إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعد موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وبدد بالسهور ويدانا رقيه والصلاة والسلام على مبلغ الرسالات الإلهية العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا ومولانا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين الميامين لا سيما على الإنسية الحوراء الدرة النوراء حواء العالم الأقلية صورة النفس الكلية بزعة حقيقة المحمدية قرة عين الرسول الزهراء البتول صلوات الله وسلامه عليها وعلى أبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. بسم الله الرحمن الرحيم. يا فاطمة الزهراء يا بنت محمد يا قرة عين الرسول يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله صلوات محمد وآل محمد حضور مکرم نے فرمایا ہے کہ اے فاطمہ سلام اللہ علیہا جو آپ پر درود و سلام بھیجے اللہ اس کی مغفرت بھی فرماتا ہے اور اسے جنت میں میرے ساتھ ملحق فرمائے گا. مل کر بلند تر صلوات بھیجے محمد علیہ وسلم. اما بعد فقد قال اللہ الحکیم فی کتاب المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ اصطفا کی وطہر کی وصطفا کی علی نساء العالمین بلند تر صلوات. مشکات الہیہ کا ذکر ہے, بی بی کے القاب میں سے ایک ہے مشکات الہی, یعنی وہ داغ جہاں پر نور خدا رکھا ہوا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بمطابق آئے 35 در سورہ نور اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا ہے کہ اللہ کا نور جس مشکات میں ہے, امام صادق علیہ السلام نے فرمایا وہ مشکات بی بی فاطمہ ہے. تو بی بی مشکات الہیہ بھی ہیں, کلمہ باقیہ ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے کسی نبی میں یہ نظام نہیں رکھا کہ اس کا مشن ان کی بیٹی سے آگے بڑھے گا. یہ مخصوص ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اور ان کی بیٹی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا. اس کی اپنی وجوہات, اس کی اپنی مصلحتیں.
वरना जो मिशन है वो हमेशा वसी से आगे बढ़ता है। तो यकीनन मौला अली अलैहिस्सलाम वसी रसूल हैं, लेकिन दरमियान में हल्का वसल क्यों ज़रूरी था? उसकी वजह बीवी के मसाइल में, इसलिए कि अगर फकत कोई बेटा होता कि जिससे दीन रिसालत को आगे बढ़ना होता, तो उसे हुजूर की वफात के फौरन बाद ही मार दिया जाता। और आप ये ताज्जुब ना करें कि कैसे कहा जा रहा है, जब बेटी को मारा जा सकता है तो बेटे को मारना ज्यादा आसान था। जब बेटी पर कोई हाथ उठा सकता है और बेटी के घर पर कोई हमला कर सकता है, तो बेटे को किसी तरीके से भी कत्ल करवा दिया जाना ये बहुत आसान था बनिस्बत बेटी के। और उसके बाद ऐसी खाना जंगी होती कि इस्लाम नीस्त नाबूद होकर खत्म हो जाता। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने एहतमाम रखा कि मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिशन आगे बढ़ाने के लिए बेटा नहीं बल्कि बेटी अता फरमाई। इसलिए कि चाहे अगर ये बेटी को शहीद भी कर दें तो कुछ वक्त वो मिल जाए कि फिर उस बेटी के बेटे अपने नाना के दीन को लेकर आगे बढ़े। तो लिहाजा अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने एहतमाम किया, फिर एक इस बेटी का बेटा वो होगा कि जो सुलह करेगा, एक इस बेटी का बेटा वो होगा कि जो जंग करेगा। और हुजूर ये फरमा चुके थे कि उनकी सुलह मेरी सुलह और उनकी जंग मेरी जंग है। तो ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला का एहतमाम था कि मिशन रिसालत फातिमा ज़हरा के बच्चों के जरिए से आगे बढ़ेगा। इसलिए आज आप जिस इमाम को भी सलाम करते हैं, सलाम अलैकुम या रसूलल्लाह, हर इमाम की इब्नियत जो रसूलल्लाह से है वो बवसीले फातिमतु ज़हरा है। हर इमाम हत्ता जो रसूलल्लाह तक पहुंचता है वो बीबी फातिमा के वसीले से पहुंचता है। मैं बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाना चाहता हूं जो कल की गुफ्तगू थी, लेकिन अब तक की गुफ्तगू का निचोड़ अगर मैं पेश कर सकूं तो बिला तशबीह कहना चाहूंगा कि मुस्तफा के हाथों में मुकद्दर की लकीर का नाम फातिमा है। नस्ल आगे बढ़ेगी रसूल की तो बेटी के जरिए, नाम आगे बढ़ेगा रसूल का बेटी के जरिए, दीन बाकी रहेगा रसूल का बेटी के जरिए। और ये अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने गोया खातून को, एक मस्तूर को वो मकाम अता किया है। एक हदीस एक मकाम पर एक घर की मजलिस में हमने इसे पढ़ा था मौजू बनाकर, मैं फकत हदीस की तरफ इशारा करके आगे बढ़ रहा हूँ। वो ये कि अगर एक खातून है कि जो सालिहा है, वो इमाम मासूम ने फरमाया कि हजार उन मर्दों से बेहतर है कि जो गैर साले है। लिहाजा हर खातून की अपनी एक इंडिपेंडेंट नोबिलिटी है। खातून की हैसियत फकत इसलिए नहीं कि वो किसी की बीवी है या किसी की बेटी है, इंसान होने की हैसियत से उसकी इज्जत है। और इसकी बहुत वाज़े मिसाल यह है कि अगर एक खातून का इज्तिवाल किसी ऐसे मर्द से हो जाए कि जो बदतरीन काफिर भी हो, तब भी वो हजरत आसिया बनकर मोमिनों के लिए मिसाल बनती है। किसी खातून के किसी ऐसे शख्स के इज्तिवाज हो जाने से हजरत आसिया अपने जमाने की बेहतरीन मोमिना है, फिरौन अपने जमाने का बदतरीन काफिर है, उसके बावजूद हजरत आसिया मिसाल हैं सारे मोमिनीन के लिए। और इसी तरीके से बरक्स भी बात है। तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने कुरान में जो पेयर्स का जिक्र किया, इसलिए कि अल्लाह सुब्हानहु व तआला जानता है कि कयामत तक हर तरह के जोड़े बनेंगे। कुछ मर्द और औरत दोनों होंगे कि जो खैर पर है, कुछ मर्द और औरत ऐसे जो दोनों ही शर पर है, अबुल हब और उसकी बीवी दोनों शर पर है। कुछ मर्द और औरत उनके रिश्ते ऐसे हैं कि मर्द खैर पर है, जौजा शर पर है, और कभी मर्द शर पर है और जौजा खैर पर है। सारी मिसालें कुरान में। क्या हमने जिंदगी कैसे गुजारनी आगे, हो सकता है कि इस पर आखिर में इंशाल्लाह मैं थोड़ी सी बात भी करना चाहूंगा खुसूसियात हजरत ज़हरा सलामुल्लाह के मौजू पर हम बात करें। इस पर बात को आज आगे बढ़ाने के लिए एक हदीस का सहारा लेना चाहूंगा और उससे मुत्तसिल कुरान की आयत। हजरत जाफर तैयार के नाम से कौन वाकिफ नहीं? हजरत जाफर वो हैं कि जिन पर फख्र किया है इमाम ज़ैन अलाबदीन अलैहिस्सलाम ने दरबार शाम में यजीद के सामने खुतबे पर। हजरत जाफर तैयार का इतना अजीम शान मकाम है कि फकत एक ही अजमत काफी है बात को समझाने के लिए कि जब अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम का जिक्र हो तो उनकी मिसाल दी जाए जाफर तैयार से। तो जो मकाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम का है वो अली इब्न अबी तालिब के यहां जाफर तैयार का। जाफर तैयार इनकी ज़ौजा हजरत अस्मा बिनत उमैस, और आप जानते हैं कि इन दोनों ने हिजरत की है हबशा 14 साल बाद वापस आए। जब वापस पहुंचे तो गज़वे खैबर के दिन वापस पहुंचे जब खैबर फतह हुआ है। जाफर भाई अली के, एक भाई ने खैबर फतह किया है, एक भाई हिजरत करके वापस पहुंचे। तो हुजूर ने फरमाया कि ए जाफर आप
زمین چاہیں گے، آپ مال و اسباب چاہیں گے، آپ مویشی چاہیں گے، مال غنیمت میں حضور اپنے حصے سے عطا کر رہے تھے، چونکہ جنگ میں انہوں نے شرکت کی تھی، لیکن حضور مکرم کا جو اپنا حصہ ہے اسے عطا کرنا چاہتے تھے، یا آپ کو ایسی نماز سکھلاؤں کہ جو ہر اس شے سے بہتر ہے کہ جس پر سورج کی روشنی چمکتی ہے. اور جعفر طیار بھائی علی جب نے ابھی تعلیم کی، لہذا فرمایا کہ یا رسول اللہ وہ تحفہ عطا فرمائیے کہ جو گویا، اب یہ میرے اپنے الفاظ ہیں، کہ قیامت تک ایسے باقی رہ جائے کہ آج بھی کوئی مومن مومنہ کسی بھی مشکل صورتحال سے اپنی زندگی میں گزر رہے ہیں. آپ نماز جعفر طیار پڑھ کے دیکھیے، یہ ایک سیر اعظم اور کبریت احمر ہے. یعنی جعفر طیار کے حوالے سے تو نماز جعفر طیار کے بارے میں تو ہماری اپنی کمیونٹی میں اتنے واقعات ہیں کہ اگر میں وہ بیان کرنا شروع کروں جو لوگوں نے مجھ سے آ کے بیان کیے، اللہ جانے اور بھی کتنے واقعات ہیں، تو کم از کم اس کے لیے 15-20 منٹ چاہیے فقط اپنی کمیونٹی کے واقعات کو بیان کرنے کے لیے، ان معاملات میں کہ جہاں 20-20 سال سے کام رکے ہوئے اور نماز جعفر طیار شروع کی اور ایسا محسوس ہوا کہ جیسے 2 ہفتوں میں وہ کام ہو گیا. تو نماز جعفر طیار، یہ بزرگان علماء کی سیرت میں آپ کو 3 چیزیں کثرت سے ملیں گی، کہ وہ روزانہ اسے انجام دیا کرتے تھے. روزانہ نہ کر سکے ہفتے میں ایک بار کر لیجئے، ہفتے میں نہ کر سکے مہینے میں ایک بار کر لیجئے. اچھا، نماز جعفر طیار کا طریقہ اب میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، وہ آپ کو بہت آسانی سے دعاؤں کی کتابوں میں مل جائے گا، duas.org پہ مل جائے گا. لیکن بہرحال 4 رکعت ہی نماز 2-2 رکعت کر کے پڑھنی ہے، کل ملا کر 300 مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ ذکر پڑھنا ہے. الحمد کے بعد ایک سورہ، وہ بھی بعض جگہوں پر کچھ مخصوص سورے لکھے ہوئے، آپ وہ نہ پڑھ سکے، مطلب سورہ زلزال کسی کو یاد نہیں ہے، سورہ عادیات کسی کو یاد نہیں ہے، اور سورہ قل ھو اللہ احد پڑھ لیجیے. 4 رکعت میں الحمد کے بعد سورہ قل ھو اللہ احد کو پڑھ لیجیے، 15 مرتبہ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اسی حالت قیام میں پڑھیں، پھر رکوع میں جائیے، سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 10 مرتبہ پڑھیں. ذکر رکوع کرنا بھی ضروری نہیں ہے، فقط یہی ذکر رکوع کا نعم البدل بن جائے گا. آپ کرنا چاہیں تو حرج بھی نہیں ہے، لیکن واجب نہیں. اس طرح سے رکوع سے کھڑے ہو جائیے، 10 مرتبہ تسبیحات اربع سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، سجدے میں جائیے 10 مرتبہ ذکر، سجدے سے بیٹھیے 10 مرتبہ، دوسرے سجدے میں جائیے 10 مرتبہ، پھر بیٹھیے 10 مرتبہ. یعنی قرات کے بعد ہے 15 مرتبہ، پھر ہر عمل کے آگے بڑھنے سے ہے 10 مرتبہ. یہ 1 رکعت میں ہو جائیں گے 75 times، 4 رکعتوں میں ملا کر ہو جائیں گے 300 times. جب دوسری رکعت ہوگی تو آپ دوسرے سجدے کے بعد تشہد سلام پڑھ کے نماز ختم کر دیں گے، پھر تیسری اور چوتھی رکعت شروع کریں گے. یہ طریقہ سمپل نماز جعفر طیار کا. اچھا، یہ بالکل موضوع سے مرتبط بات بھی ہے اور یقین جانے اس وقت ذہن میں آ رہی ہے، یہ جو سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، آپ جانتے کیا ہے؟ حضرت ابو ذر سے حضور نے فرمایا تھا کہ اللہ نے میری بیٹی کو خلق کیا اس سے پہلے کہ وہ آدم کو خلق کرتا 4000 سال پہلے، 4080 سال پہلے اللہ نے میری بیٹی کو خلق کیا. تو حضرت ابو ذر نے پوچھا کہ فما کانا طعامھا، یا رسول اللہ جب وہ عالم انوار میں تھی تو پھر ان کی غذا کیا تھی؟ جب عالم مادہ میں آپ ہیں تو آپ کی غذا یہ کھانا پینا ہے، عالم انوار میں کوئی ہے تو اس کی غذا یہ کھانا پینا نہیں ہے، وہ اس سے مجرد ہے، ماورا ہے، ان کی وہاں جو غذا ہے وہ نورانی ہے. تو فما کانا طعامھا، یا رسول اللہ آپ کی بیٹی کی غذا کیا تھی جب وہ عالم انوار میں تھی؟ تو حضور نے فرمایا تسبیح و تحمید و تحلیل و تکبیر. میری بیٹی کی غذا تھی تسبیح، تحمید، تحلیل، تکبیر، یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. یہ بات مظاہرہ کی غذا تھی عالم انوار میں. اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہی تسبیحات اربع وہ ہیں کہ جن پر کعبے کے 4 ستون استوار ہیں معنوی طور پر. امام نے حدیث میں فرمایا کہ کعبے کی جو بنیاد ہے معنوی طور پر جس ذکر پر استوار ہے وہ ہے سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. بات سے بات نکلتی چلی جا رہی، مجھے آگے بڑھنا ہے. تو بہرحال نماز جعفر طیار، اگرچہ کہ مومنین چاہتے یہی ہیں، چاہے وہ واضح طور پر نہ بھی کہہ پائیں کہ جب بھی وہ کسی وظیفے یا کسی دعا کے لیے کہتے ہیں تو مولانا کو بہت ہی شارٹ سا ہو، اور اگر آپ ہی پڑھ لیں تو بہتر ہے، ہماری نیت سے آپ پڑھ لیں. یعنی جو 2 منٹ کا وظیفہ بھی اپنے پڑھنے کو تیار نہ ہو، وہ چاہتا ہے میری فیملی لائف ٹھیک ہو جائے فوراً ہی، یا میرے معاملہ ٹھیک ہو جائے. بھائی 2 منٹ آپ اپنے اور اللہ کے درمیان نہیں نکال سکتے، 5 منٹ نکالنا مشکل ہو رہے ہیں. تو نماز جعفر طیار، اسے آپ 3 جو چیزیں ہیں کہ جو عرفا کے آپ کو واقعات میں ملیں گی، کہ وہ روزانہ پڑھتے تھے، ایک نماز جعفر طیار، ایک زیارت جامع کبیرہ، ایک زیارت عاشورہ. اب اس پہ بات ہو سکتی ہے بہت تفصیل سے، لیکن ہم روزانہ اسے نہیں پڑھ پائیں گے، اس لیے کہ میں خود نہیں پڑھ پاتا تو میں آپ سے کیوں کہوں.
जो चीज खुद नहीं कर पाता इंसान वो नहीं कहनी चाहिए, लेकिन हफ्ते में एक बार रखिए, इसे रूटीन में ना हो सके तो महीने में एक बार रखिए। नवाज जाफर तैयार की बात से शुरू थी, हजरत जाफर तैयार पहुंचे। ये जो जाफर तैयार है, उस वक्त उन्हें जाफर बिन अबी तालिब कहा जाता था, तैयार तो उस वक्त कहा गया जब उनकी शहादत हुई, दोनों हाथ कलम हुए अबुल फजल अब्बास अलैहिस्सलाम की तरह। तो हुजूर ने कहा कि कोई ऐसी चीज अता करूं कि जो हर उस शय से बेहतर हो जिस पर सूरज की रोशनी चमकती है, या रसूल अता फरमाइए। रसूल अल्लाह ने नमाज अता फरमाई। अब जब ये वापस पलटे ना 14 साल बाद, तो असमा बिनते उमैस, उन्हें मदीना की औरतों ने घेर लिया, हाल अहवाल पुरसिस जो भी होता है। उसके बाद कहा कि आप रसूल अल्लाह से बहुत कुर्बत रखती हैं, जाफर बिन अबी तालिब को रसूल अल्लाह बहुत चाहते हैं, तो अगर आप हमारी जानिब से, क्योंकि सवाल औरतों का ही, हमारी जानिब से रसूल अल्लाह से ये पूछें कि हमें तो ऐसा लगता है कि इस्लाम बहुत मेल डोमिनेटिंग है और जो कुछ अजर व सवाब है वो सारा मर्दों के लिए, तो क्या हमारे लिए भी कोई गुंजाइश है? अब या अय्युहल लज़ीना आमनू, कितनी मर्तबा कुरान में आमनू का लफ्ज है मुज़क्कर का सीगा, अगरचे कि इससे मुराद मुज़क्कर मुअन्नस दोनों हैं मकाम अमल में। या अय्युहल लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुम सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अब यहां कोई ये नहीं कह सकता कि फकत मर्द रोजा रखेंगे औरतें नहीं रखेंगी, लेकिन बयान का अंदाज सीगा जो इस्तेमाल होता है वो मैस्कुलिन इस्तेमाल होता है कुरान में यूजुअली। रिजालुन ला तुल्हीहिम तिजारतुन वला बैउन अन ज़िक्रिल्लाह, कुछ मर्दान खुदा ऐसे हैं कि जिन्हें तिजारत और खरीदो फरोख जिक्र खुदा से गाफिल नहीं करती, तो यहां पर भी रिजाल है, जहाद है मर्दों के लिए, तो हमारे लिए क्या है? रिवायत में कि जब हजरत असमा बिनते उमैस तशरीफ लाई, हुजूर मुकर्रम से पूछा, तो हुजूर ने कहा यह बहुत अच्छा सवाल किया, अहसन का लफ्ज़ है, यानी हुजूर ने इसको अप्रिशिएट किया, कहा यह अच्छा सवाल है। और उसी वक्त सूरह अहजाब की आयत नंबर 35 नाजिल हो गई हजरत असमा बिनते उमैस का जवाब देने के लिए, कि अल्लाह ने यह समझाया कि देखो 10 वैल्यूज ऐसी हैं जिसमें मर्द और औरत दोनों बराबर हैं। इन मुस्लिमीन अवल मुस्लिमात वल मोमिन अवल मोमिनात वल कानतीन अवल कानतात वसादतीन अवल सादकात वसाबरीन अवल सादकात वल खाशईन अवल खाशआत वल मुतसद्दिकीन अवल मुतसद्दिकात वसाइमीन अवल साइमात वल हाफिज़ीन फुरूजहुम वल हाफिज़ात वज़ाकिरीन अल्लाह कथीरन वज़ाकिरात। सूरह अहज़ाब की सिग्निफिकेंस इसलिए कि जो आयत नंबर 35 है इससे दो आयत ऊपर चले जाइए तो आयत नंबर 33 है इन्नमा युरीदुल्लाह लियुज़हिबअन्कुम रिज़्ज़ा मिनल बैत वयुतहिरकुम तत्हीरा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद वअला आलिहि। यानी अल्लाह ताला ने समझाया कि देखो हमने तुम्हें फिजिकली अलग अलग खल्क किया, इसे तुम्हारी ड्यूटीज भी अलग अलग है, लेकिन जो वैल्यूज हैं स्पिरिचुअल वैल्यूज अल्लाह सुभान व तआला की जाने बढ़ने का रास्ता, उसमें दोनों बराबर है। तो 10 वैल्यूज का बयान किया गया यहां पर, और यहां अल्लाह सुभान व तआला ने इन 10 सिफात का जिक्र कर जबान शिकम और जेर शिकम उसकी हिफाजत फरमाई गुनाहों से। अगर इसका इखलाकी मौजू देखें तो फिर ये तफसील से बात होती है। कब्रिस्तान के एक मजलिस में मैं इस पर गुफ्तगू कर भी चुका हूं, वो इंटरनेट पर अवेलेबल भी है, मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा। अलबत्ता ये जो 10 सिफात थी क्या थी, कई 10 वैल्यूज में दोनों बराबर है, इस्लाम ईमान दुआ सदाकत सब्र खुजू खुशु सदका देना रोजा रखना इफ्फत की हिफाजत करना और जिक्र खुदा करना। अल्लाह ने कहा कोई मर्द करे या औरत करे, हमने दोनों के लिए मगफिरत भी लिखी हुई अजर अजीम भी लिखा हुआ है, कोई फर्क नहीं है। अब फर्ज कीजिए, यानी अब तक खैर कोई ऐसा मर्द मुझे मिला तो नहीं, लेकिन अगर फर्ज कीजिए हाइपोथेटिकल इसे कि कोई ये कहे कि मौलाना औरत के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सवाब रखा है कि जैसी उसकी यहां विलादत हो तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे गुनाहों से पाक कर देता है जैसे वो खुद भी अभी मां के शिकम से मुतवल्लिद हुई हो, कोई गुनाह होता ही नहीं, तो हम तो महरूम रह गए सवाब से। अब तक मुझे कोई मिला नहीं ऐसा, लेकिन मैं मिसाल दे रहा हूं। तो उसका जवाब यही है कि अल्लाह सुभान व तआला ने जो आपकी खिलकत का एहतमाम किया आपके लिए ड्यूटीज और रखी हैं। देखें इस मामले में अल्लाह सुभान व तआला ने मर्द के लिए बड़ा सख्त काम रखा है, यानी क्या, यानी वो जिहाद में जाए और इतना जिहाद में आगे बढ़े कि उसका खून भी कुछ बहे और खून बहते हुए वो शहीद हो जाए, तो जो उसके खून का पहला कतरा जमीन पर गिरता है वो सवाब जो मर्द को मिलता है वो खातून के बच्चे की विलादत होती है तो उसे मिल जाता है। समझ आ रही बात, तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह सुभान व तआला ये बात बहुत समझने की जरूरत है कि उन वैल्यूज को दोनों को अपने अपने मकाम पर ड्यूटीज देकर समझाया कि देखो आप दोनों एक दूसरे के मुकम्मल हैं, एक दूसरे को कंप्लीट करने वाले हैं, एक दूसरे से लड़ने के लिए नहीं, एक दूसरे से
ایک دوسرے کو کمپلیٹ کرنے کے لیے آپ کمپنسیٹ کرتے ہیں. اللہ نے کچھ خصوصیات مرد کو ادا کیے ہیں, کچھ کمیاں بھی ہیں اس میں. وہ بے صبرہ زیادہ ہے. آپ کسی مرد کو دے دیجئے بچے, پانچ منٹ سے پہلے نہ چھوڑ دیتے, دیکھ لیجیے نہیں اس میں صبر. اور ماں, ایک ویڈیو میں نے دیکھی تھی کہ جو فاسٹ فارورڈ ویڈیو ہوتی ہے, کسی نے ایک رات کا جو ہے وہ کلپ بنایا تھا کہ ایک چھوٹا بچہ ہے کہ جو ماں کے ساتھ سو رہا ہے. تو بچہ جو ہے وہ سوتے سوتے کبھی ماں کے سر پہ چڑھ رہا ہے, تو کبھی وہاں سے اترتے اس کے جو ہے وہ ہاتھوں پہ آ رہا ہے, اور پھر کبھی پیر اس کے منہ پہ مار رہا ہے, اور کبھی پوری رات ماں اس کو برداشت کر کے اپنے ساتھ رکھی ہوئی. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خاتون کو عاطفہ عطا کی, یہ مرد نہیں کر سکتا. لیکن خاتون کے لیے شاید یہ مشکل کام ہو کہ وہ بہت سارے وہ ہارڈ ورکنگ کام کر سکیں کہ جو مرد کر لیتے. تو ایک دوسرے کا کمپلیشن ہے, بات واضح ہے. اس لیے جو اس ازدواج کا سب سے بڑا مقصد ہے اسلام میں, وہ یہ ہے کہ نہیں یہ کہ دونوں ایک دوسرے کی خاطر جیئیں, بلکہ دونوں مل کر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا کی خاطر جیئیں. مل کے صلوات بھیجتے محمد علی محمد پر, اللہ صلی اللہ علیہ محمد علی محمد. خصوصیات حضرت زہرا سلام اللہ علیہ میں سے ایک ہے, یعنی وہ جہاں مدافع ولایت ہے جس پہ کل بات ہو چکی ہے, ان کا گریہ کرنا ولایت کا دفاع ہے, ان کا خطبہ دینا ولایت کا دفاع ہے, ان کا گھر سے حرکت کرنا ولایت کا دفاع ہے. چالیس چالیس مہاجرین انصار کے گھروں پہ جاتی ہیں اور جا کے بات کرتی ہیں کہ کیا تم نے میرے بابا کے اعلان غدیر میں بلا دیا, سب ولایت کا دفاع ہے. ان کا منع کر دینا کہ یہ جنازے میں میرے نہیں آئیں گے, قبر مخفی رہے گی, ولایت کا دفاع ہے. ان کا بی بی سیدہ سلام اللہ علیہا کا ان سے نہ ملنا جبکہ وہ عیادت کے بہانے آنا چاہے, کیا یہ تاریخ میں نہیں کہ عیادت کے بہانے چاہتے یہ تھے کہ ہم آئیں اور آ کر ایک دفعہ معافی مانگ لیں. یہ معافی کیوں مانگی جا رہی ہے؟ اگر دل سے حقیقی معافی ہے تو فدک واپس کر رہے ہیں کیا؟ یہ معافی اس لیے کہ کتنے ہی بدبخت اور پس کیوں نہ ہو, یہ جانتے ہیں کہ فاطمہ کی رضا میں خدا کی رضا ہے, اور فاطمہ ناراض ہے اس کا مطلب یہ کہ رسول اللہ ناراض ہے اور اللہ ناراض ہے. اس کی بھی پرواہ نہیں کہ آخرت میں کیا, آخرت کی پرواہ ہوتی تو پھر کام ہی کیوں کرتے. یعنی یہ کہ اب قیامت تک کے لیے یہ محفوظ ہو گیا کہ رضی اللہ کون ہے جس سے فاطمہ راضی ہے. اللهم صل على محمد وعلى محمد. تو کسی طریقے سے ایک فیس سیونگ ہے, یہ اس کی کوشش ہے. سیدہ سلام اللہ علیہا نے ملنے سے انکار کر دیا. یہ رحمت للعالمین کی بیٹی ہے, یہاں کوئی پرسنل گرج نہیں ہے, سبحان اللہ, ذہن میں رکھیے گا. یہاں ہدایت کا معاملہ ہے. اگر سیدہ ان سے راضی ہو جائے اس طرح سے کہ نہ یہ فدق واپس کریں نہ خلافت واپس کریں, تو پھر آنے والے قیامت تک کے انسان اور ہدایت طلب کرنے والے کے دل میں یہ شبہ بیٹھے گا کہ بلاخر ناراض تھی یا راضی تھی. آج کوئی شبہ نہیں. جنازے پر آنے سے منع کرنا بھی اسی بات کا حصہ ہے. آپ نے گاؤں دیہات کے کلچر میں تو بہت ہی دیکھا ہوگا, بہت شدید لڑائی ہوئی, ایک دوسرے کے خاندانوں کا قتل بھی کر دیا فرض کیجئے, اتنا شدید معاملہ ہے. شدید ناراضگی تھی, وراثت میں جھگڑے تھے. جب جنازہ اٹھا, جنازے پر آ گئے, کہتے ہیں یار رفع دفع کرو, بات ختم کرو. اگر یہ جنازے پر ہوتے نا بی بی کے, تو مکار مورخ یہ لکھتا کہ پہلے تو راضی نہیں تھی لیکن جنازے پر آ کر علی سے معافی مانگ لی تھی. یہ کالک منہ پر نہ رہتی, راج باقی ہے, راج باقی ہے. کہ نہ زہرا نے معاف کیا نہ علی نے معاف کیا جنازے, یہ باقی آج تک. بی بی کا کوئی کام پرسنل غرض سے ہے ہی نہیں, ذہن میں رکھیے گا, یہ کچھ بھی نہیں ہے اس میں سے. اچھا تو ہم آتے ہیں معذرت طلب کریں گے, بی بی نے منع کیا, گئے علی کے پاس. علی رحمت للعالمین کے رحیم و کریم وسیع ہیں, یا علی ہم آپ کے گھر پر آنا چاہتے ہیں. مولا علی علیہ السلام کبھی ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں نا مروت و سماحت جو اہل بیت کے خاندان میں ہے, اس جیسا شخص بھی کہہ رہا ہے تو کہا ٹھیک ہے آ جاؤ. پردے کی طرف یہ موجود ہیں, علی ساتھ میں ہیں اور دوسری طرف زہرا ہیں.
وہ بھی علی جی میں ابھی طالب اپنے علم امامت سے جانتے تھے کہ اب آگے کیا ہونے والا ہے, چونکہ ان کے کفر پر مہر ثبت ہونے والی ہے کہ جب یہ زہرا کو سلام کریں گے اور زہرا جواب نہیں دیں گے. اللهم صل على محمد. کوئی فاسق و فاجر ہو, شرابی ہو, زانی ہو, لیکن مسلمان ہے تو اس نے سلام کیا تو سلام کا جواب دینا واجب ہے. فقط کافر اور مشرک ہوا کہ اس کے سلام کا جواب دینا واجب نہیں ہے. اور آپ کو میرے ان الفاظ پر حیرت ہو رہی کہ کیوں الفاظ استعمال کیے, تو جا کر ابو حمزہ صومالی سے پوچھئے گا کہ جب انہوں نے سوال کیا چوتھے امام سے کہ مولا میں ان کے بارے میں سوال کرنا چاہتا ہوں, روایت میں لفظ نہیں ہے, نام نہیں ہے, تو میں بھی نام نہیں لوں گا یہاں سے. دیکھیں جتنا امام نے کہا اتنا کہیں, اس سے آگے کے کام جو امام زمانہ کو کرنے آپ نہ کریں یہاں بیٹھ کے. امام زمانہ علیہ السلام نے کچھ کام کرنے ہیں, وہ اس وقت کریں گے انشاءاللہ, وہ وقت بھی آئے گا جی. لیکن آج جتنا امام نے کہا اتنا کہی. تو میں نے پوچھا ان کے بارے میں, امام نے کہا ماں تب اللہ کافرین مشرکین باللہ العلی العظیم, خدا کی قسم کافر اور مشرک مرے. کہ ہم آئے ہیں تاکہ کچھ معافی تلافی ہو جائے. بی بی نے جواب نہیں دیا اس بات کا, کہا کیا تم نے میرے بابا سے سنا ہے کہ فاطمہ کی رضا میں میری رضا اور فاطمہ کے غضبناک ہونے میں اللہ کا غضبناک ہونا ہے؟ کیا تم نے سنا ہے؟ کہا ہم نے سنا ہے. کون انکار کر سکتا تھا اس حدیث کا؟ کہا ہم نے سنا ہے آپ کے بابا سے. کہا میں اللہ کو گواہ بنا کر کہتی ہوں کہ تم دونوں نے مجھے ناراض کیا. ایک مور سب تو گئی, اور تاریخ میں جا کر دیکھیں کنورسیشن ہے یا نہیں ہے. سیدہ سلام اللہ علیہ کی سب سے پہلے گزرے تھے محافظہ ولایت. آج تک جی میں اور آپ ہو سکتا ہے سوچیں اس بات پر کہ فدق کے لیے جانا کوئی بیوی کی شان کے مطابق ہے؟ چند درختوں کے لیے جائیں گی, زمین کے ٹکڑے کے لیے جائیں گی جو خاتون جنت ہے نا؟ آج کسی بھی نئے ہدایت پانے والے سے پوچھئے کہ کیوں, کہے گا حق کے زہرا اس لیے گئی. آج کسی بھی علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی ولایت کو قبول کر کر نئے ہدایت پانے والے سے آپ پوچھئے کہ وجہ کیا ہے, کہے گا آپ کے زہرا, اور کوئی جواب ہی نہیں, اس کے علاوہ کوئی جواب ہی نہیں. یہ سب سے پہلا وہ ٹریگر پوائنٹ ہے. ہاں پھر بعد میں وہ سب سوچتا ہے کہ ان کیا رسول اللہ کی عصمت کس طرح سے ہے, قرآن کی آیتیں, لیکن سب سے پہلا جو آپ پہلے گفتگو کہاں سے شروع کریں گے, یہ بتاؤ رسول اللہ کی بیٹی کے ساتھ کیا ہوا تھا, بس یہ بتاؤ, یہاں سے بات شروع ہوتی. اچھا یہ بات نقطہ واضح ہو گیا. بی بی کی خصوصیات میں سے خصوصیت جس پہ کم گفتگو ہوتی ہے, بہت ہونی چاہیے, عالمہ غیر معلمہ کی ماں ہے, تو خود کیسی عالمہ ہے جی. مصحف فاطمہ, ایک عجیب روایت کا جملہ ہے, کانا یاتیہا بعد وفاتی, رسول اللہ کی وفات کے بعد جبرائیل اکثر آیا کرتے تھے فاطمہ زہرا پر. کانا یاتیہا, یہ ہے پاس کنٹینیوس ٹینس, یعنی ہمیشہ آتے رہتے تھے. جبرائیل نازل ہوتے ہیں انبیاء پر, کیا معاملہ ہے یہاں پر؟ فاطمہ نبی نہیں ہے, بات واضح کر دوں میں, لیکن بعزت رسول ضرور ہے. لہذا بی بی کا لگا میں محدثہ. وہ اچھا جبرائیل آتے ہیں تو بتلاتے ہیں اللہ کے حکم سے کہ آپ کے بابا اس وقت کس نبی سے ملاقات کر رہے ہیں, آپ کے بابا اس وقت جنت میں کہاں ہیں. سبحان اللہ. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم سے آئندہ آنے والے حالات بتلاتے ہیں. بی بی املا کرتی جاتی ہے, مولا علی لکھتے جاتے ہیں. یہ ہے مصحف فاطمہ. یہ کل مجھ سے کسی نے پوچھا تھا کہ صحیفہ فاطمہ کیا ہے, تو میں نے جواب دے دیا اس کا, یہ ہے مصحف فاطمہ. کوئی یہ نہ سمجھے, کیونکہ یہ کتابوں میں باتیں لکھی ہوئی اس لیے میں وضاحت کروں, کوئی یہ نہ سمجھے کہ شیعوں کے پاس کوئی دوسرا قرآن ہے نا, بلکہ امام صادق علیہ السلام نے تو گواہی دے دی تھی کہ مصحف فاطمہ جو ہمارے پاس ہے اس میں قرآن کے علاوہ علم الہی ہے. قرآن تو قرآن ہے. ہر امام کے ہاں جو میراث رسالت پہنچی ہے, بات پہنچ رہی ہے, مل کے سلوات بھیجے تو میں بات کو اور آگے بڑھاتا ہوں. محمد و آل محمد. ہر ایک
ہر امام کیا جو میراث رسالت پہنچی ہے, اس میں انگشتر سلیمان ہے, حضرت موسیٰ کا عصا, حضرت موسیٰ کی الوار ہے, صحیفہ امیر المومنین ہے, صحیفہ فاطمہ ہے, یہ ایک کے بعد ایک آئمہ علیہ السلام تک رسول اللہ کا امامہ ہے, اس کی تفصیل اپنے مقام پر پوری. جب اولاد امام حسن علیہ السلام میں آ کر کوئی امام صادق علیہ السلام سے کہتا تھا کہ امامت فقط آپ کا حق کیوں ہے, ہمارا بھی تو حق ہے, تو امام صادق علیہ السلام کہتے تھے تمہارے پاس مصحف فاطمہ ہے. بلکہ ایک اتنا لطیف مکالمہ ہے, میں سب بہت تفصیل سے جاؤں گا تو پھر بہت زیادہ وقت ہو جائے گا. ایک لطیف مکالمہ یہ کہ کسی نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے آ کے کہا کہ وہ جو فلاں شخص ہے نا وہ بادشاہ بننے والا ہے. امام نے کہا نہیں بنے گا, اس لیے کہ اس کا نام مصحف فاطمہ نہیں میں نہیں ہے, میری دادی نے نہیں کہا تھا کہ وہ بادشاہ بنے. مصحف فاطمہ کیا بات, کیا بات, اللہ یہ بی بی کا علم. امام علیہ السلام اس مصحف میں دیکھ کر یہ بتلاتے تھے کہ نہیں وہ بادشاہ اس لیے نہیں بنے گا کہ میری دادی نے اس کا نام نہیں لیا. پھر امام نے فرمایا کہ قیامت تک آنے والے جتنے بادشاہ ان کا نام اس میں لکھا ہوا ہے, میری دادی جدہ نے سمجھایا ہے اور بتلایا ہے کہ آگے قیاامت تک کے جو حالات ہیں اس میں موجود ہیں. املا کیا بی بی نے, لکھا مولا علی نے. وہ آج اچھا یہ وہ مصحف ہے کہ جو آئمہ علیہ السلام کے بہت قریبی ترین ساتھیوں نے دیکھا بھی ہے. اب ہے امام زمانہ علیہ السلام کے پاس, کسی کی دسترس میں نہیں, امام آئیں گے تو لے کر آئیں گے. یہ وہ الزام ہوتا ہے کہ شیعوں کیا جائے, امام آئیں گے تو نیا قرآن لے کر آئیں گے. نیا قرآن نہیں لے کر آئیں گے, اپنی جدہ کا مصحف لے کر آئیں گے. جی بی بی کی خصوصیت ان کا عالمہ ہونا, ان کا عابدہ اور زاہدہ ہونا, ہاں کم بیان ہوتا ہے. میں نے ایک مقام پر عرض کیا تھا کہ جو رسول اللہ کی گواہی ہے اور مولا علی علیہ السلام کی, کہ محراب عبادت میں سے کھڑی ہوتی تھی کہ حتی تورم قدمہ, کہ ان کے قدم ان پر ورم آ جاتا تھا. 18 برس کا سن ہے, یہ جتنے جوان ہیں یہاں پر مجھے بتلائیے, آپ 2 گھنٹے بھی کھڑے رہے آپ کے پیروں میں ورم آئے گا؟ نہیں آئے گا. آپ کے پیر درد کریں گے لیکن ورم نہیں آئے گا. اب کتنا عابدہ اور زاہدہ ہونا چاہیے ایک جوان فی الخاتون کو کہ وہ ایسی عبادت کرے کہ قدموں میں ورم آ جائے. لہذا ایک اور کتاب ہے کہ جو اس وقت وہ اویلیبل ہے اور وہ دعائیں بھی اویلیبل ہیں, .org پہ جا کے دیکھیے گا, آپ سرچ کیجئے گا دعا زو بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا, تو آپ کو وہ لنک مل جائے گا. 79 دعائیں بی بی فاطمہ کی, صحیفہ سجادیہ میں 50 دعائیں بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کی, 79 دعائیں. ایک دعا وہ ہے, ذرا غور کیجئے گا, کہ جو مفاتح الجنان میں لکھی ہوئی ہے, سنڈے کی دعا, منڈے, ٹیوزڈے, وینسڈے, روزانہ کی دعا لکھی ہوئی, وہ دعا ہے امام زین العابدین علیہ السلام سے. بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا سے ایک دعا ہے ہفتوں کے بارے میں, یعنی اتوار کی دعا, پیر کی دعا, منگل کی دعا, بدھ کی دعا, جمعرات, جمعہ, ہفتہ, یہ دعائیں بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا سے آپ پڑھیے گا دعاؤں کو کبھی موقع ہو تو. اچھا یہ دعا تو ہے بی بی کے نام سے کہ اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودعی فیہا بعدد ما احاط بہ علمک. پروردگار تو درود و سلام بھی بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ پر, ان کے بابا پر, ان کے شوہر پر, ان کی اولاد پر, اور اس راز پر جو تو نے فاطمہ میں رکھا امام زمانہ علیہ السلام پر. اتنا درود بعدد ما احاط بہ علمک, صلوات بھیجتے جائیے گا, بعدد ما احاط بہ علمک. پروردگار تو اتنی مرتبہ درود بھیج کے جس کا احاطہ تیری ذات کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا. جب درود ہے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. آیت اللہ مرشی نجفی ایک خاص حوالے سے اس درود کو پڑھا کرتے تھے نماز کے قنوت میں. تھوڑی سی اس کی فارمیشن چینج ہو جائے گی, میں کہہ رہا ہوں, بعد آگے تک جا رہی ہے, پھر بعد میں آپ اسے سن لیجئے گا. وہ نماز کے قنوت میں ان کا روٹین تھا کہ وہ اس طرح سے دعائے قنوت پڑھتے تھے کہ اللہم انی اسألوکا, وہ جو ہے اللہم صلی علی فاطمہ, پروردگار تو درود و سلام بھیج, یہاں اللہم انی اسألوکا, پروردگار میں تجھ سے دعا مانگ رہا ہوں, انی اسألوکا بحق فاطمہ و ابیہا و بعلہا و بنیہا و السر المستودع فیہا ان تصلی علی محمد و آل محمد, کہ میں دعا تجھ سے مانگ رہا ہوں کہ تو محمد اور آل محمد پر رحمت نازل فرما. میں دعا مانگ رہا ہوں بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ کے وسیلے سے, اور ان کے بابا کے وسیلے, اور ان کے شوہر, اور ان کی اولاد, اور امام زمانہ علیہ السلام, اور میری دعا یہ ہے کہ تو محمد اور آل محمد پر رحمت نازل فرما. وان تفعل بما انت اهل ولا تفعل بما انا اهل, اور میرے ساتھ دنیا اور آخرت میں وہ سلوک فرما جس کا تو اہل ہے, اور وہ سلوک نہ فرما جس کا میں اہل ہوں.
آپ نماز کے خلوت میں دعا کو پڑھ کے دیکھیے اور اپنی زندگی میں اثر دیکھیے گا اس کا. کمپلیٹ دعا ہے. تو ایک ہے صحیفہ زہرا 79 دعا میں نے عرض کیا. اس میں کم از کم ایک کام یہ ضرور کیجیے گا کہ آپ اس لنک کو کھول کر انڈیکس کو پڑھ لیجیے گا. خالی آپ کو بڑا لطف آئے گا کہ بہت ساری ایسی دعائیں کہ جو مومنین رابطہ کرتے ہیں کہ مولانا فلاں مشکل ہے تو اس کا علاج موجود ہے. حسین کی ماں نے علاج دیا ہوا ہے. ہم بے خبر ہیں, ہمیں دوا کو پتا نہیں. جائیے اور دیکھیے اس دعا کو پڑھ لیجیے. ایک دعا وہ ہے کہ جس کا ہم نے وعدہ کیا تھا کہ میں سناؤں گا, تو وہ میں آج آپ کو, وہ بھی مختصر سی ہی ہے. اور وہ یہ ہے کہ امام زین العابدین کی گواہی ہے کہ میرے بابا سر تپا خون میں غلطا تھے عصر عاشور, اور وہ خیام میں تشریف لائے اور مجھے اپنے سینے سے لگایا اور مجھے ایک دعا تعلیم فرمائی. کتنا حساس موقع ہے. مجھے ایک دعا تعلیم فرمائی, مجھ سے یہ کہا کہ یہ دعا مجھے میری ماں نے سکھلائی تھی, انہیں رسول اللہ نے سکھلائی تھی, رسول اللہ کو جبرائیل کے ذریعے خدا نے پہنچائی تھی. اس لیے کل میں کہہ رہا تھا مجلس میں کہ فاطمہ معلمہ حسین. امام نے فرمایا کہ تعلیم دی میری ماں نے مجھے. تو حسین جیسے کہ جو معلمہ ہو کہ جو وارث آدم ہے, وارث نوح ہے, وارث ابراہیم ہے, وارث موسیٰ اور عیسیٰ ہیں, ان کو سکھلانے والی فاطمہ زہرا ہے. لہذا شب عاشور امام حسین علیہ السلام کا ایک مکالمہ ہے اپنے اصحاب سے, اپنے اہل بیت علیہ السلام کے فضائل کا اظہار فرمایا وہاں پر امام حسین علیہ السلام نے. اس کے بعد ہیں دو لفظ لیکن میں جب بھی اسے سوچتا ہوں تو میں اندر پتہ نہیں کیوں بہت ایک عجیب سی روحانی لذت کو محسوس کرتا ہوں. امام حسین علیہ السلام نے اپنے بارے میں اپنا پورا تعارف کروایا نا اصحاب کو, اس کے بعد کہا تم جان رہے ہو کہ میں کون ہوں؟ امی خیر منی, میری ماں مجھ سے بہتر ہے. بس امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ بیٹا میری ماں نے مجھے یہ دعا تعلیم فرمائی تھی کہ بحق یاسین والقرآن الحکیم و بحق طہٰ والقرآن العظیم یا من یقدر حوائج السائلین, اے وہ کہ جو ہر سوال کرنے والی کی حاجت کو پورا کرنے پر قدرت رکھتا ہے, یا من یعلم ما فی الضمیر, اے وہ کہ جو دلوں کے چھپے ہوئے حال کو جانتا ہے, یا منفسا عن المکروبین, اے پریشان حالوں سے پریشانی دور کرنے والے, یا مفرجا عن المغمومین, اے غمزدوں سے غم کو دور کر دینے والے, یا راحم الشیخ الکبیر, اے بوڑھوں پر رحم کرنے والے, یا رازف الطفل الصغیر, اے چھوٹے چھوٹے بچوں کو رزق پہنچانے والے. یہ وہ کہہ رہا ہے جس کے خیموں میں تین دن سے پانی نہیں ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے مناجات, یا رازق الطفل الصغیر, اے چھوٹے چھوٹے بچوں کو پانی پہنچانے والے اور رزق پہنچانے والے, یا من لا یحتاج الی تفسیر, اے وہ کہ جسے مزید کسی تفسیر کی ضرورت ہی نہیں, وہ جو ہے وہ ہے. صلی علی محمد و آلہ. حسین خود اپنے آپ پر درود و سلام, اور یہ حسین کو سکھلایا ہے ان کی ماں نے کہ پروردگار تو درود و سلام بھیج محمد اور آل محمد پر, وفعل بھی قضا و قضا, آگے آپ اپنی حاجت مانگی. بی بی مدافع ولایت ہے, بی بی عالمہ ہے, عابدہ اور زاہدہ ہیں, اس کے ساتھ ساتھ تمام اجتماعی امور کو انجام دینے والی ہیں. میں نے عرض کیا ان کا ان کے طور سے تعلق ہے, جو بچوں سے تعلق ہے, جو روایتیں ادارے گرامی, میں بہت زیادہ تفصیل میں نہیں جاؤں گا, میں صرف اتنا کہوں گا کہ قرآن کریم میں, اب آپ کو بات بڑی عجیب سے لگے گی کہ میں ڈائریکٹ سیپریشن سے بات شروع کر رہا ہوں, یہ کیسے مولانا ہے, لیکن وقت نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں, جب حتیٰ یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے طلاق اور سیپریشن کے آداب بیان کیے ہیں اخلاق کے ساتھ, تو زندگی گزارنے کے لیے کیسے آداب اور اخلاق ہونے چاہیے, ذرا غور فرمائیے گا. جو کچھ چیزیں جو بہت زیادہ روٹین میں غلط رائج ہو گئی. اچھا مثال کے طور پر, اچھا یہ بات ضرور ہے کہ خاتون پر واجب نہیں ہے کہ وہ گھر کے امور انجام دے, لیکن کبھی کبھار اسے بھی ہم اتنا تکرار کر کے اوورڈو کر دیتے ہیں اس بات کو. مثال کے طور پر اگر میں کہوں کہ آپ پر مجلس امام حسین میں آنا واجب نہیں ہے, تو بات تو صحیح ہے میری, لیکن جملہ ادھورا ہے. مجھے آگے کہنا پڑے گا کہ مجلس امام حسین السلام میں آنا واجب نہیں ہے, لیکن سنت امام زین العابدین السلام ضرور ہے.
سنت بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہ ضرور ہے کہ آپ ذکر حسین میں آئیں گے. کسی چیز کا واجب نہ ہونا اور بات ہے اور سنت معصومین ہونا اور بات ہے. اللہم صل علی محمد. تو اچھا کیا مرد پر واجب ہے گھر کے کام کرنا؟ اس پہ بھی واجب نہیں. تو مولانا جب کسی پہ واجب نہیں تو نظام کیسے چلے گا؟ یہی تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دین کی بیوٹی کا یہ ایسا ایک لطیف رشتہ ہے. ہر فیملی کی الگ الگ ریکوائرمنٹ ہے. یو ڈیسائیڈ یور سیلف. آگے دونوں میں میوچل انڈرسٹینڈنگ محبت کے ساتھ آگے بڑھو. نہ اس پہ کوئی واجب نہ اس پہ کوئی واجب. لیکن خاتون کے لیے سنت زہرا ہے. مولا علی علیہ السلام کی گواہی ہے کہ سیدہ اتنا پانی بھرا کرتی تھی مشکوں میں اور وہ لاتی تھیں کہ ان کے استخوان درد کرنے لگتے تھے اور اتنی روٹیاں بنائی انہوں نے کہ ان کے ہاتھوں پہ چھالے پڑ گئے اور اتنی آگ روشن کی کھانا بنانے کے لیے کہ ان کے لباس سیاہ ہو گئے. دوسری طرف سے مرد کے لیے کہا گیا کہ اگر تم مددگار ہو تو مرد کا زوجہ کے لیے ہیلپ فل ہونا گھر میں یہ افضل صدقہ ہے. ایک حدیث یہ ایک حدیث سے بڑھ کے آپ کو سناؤں. امام نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کسی مرد کو یہ توفیق ہی نہیں دیتا کہ وہ اپنے اہل و عیال کی خدمت کرے مگر یہ کہ وہ مرد یا تو صدیق ہو یا شہید ہو یا اللہ نے اس کے لیے دنیا اور آخرت کے خیر کا ارادہ کر لیا. سبحان اللہ. تو یہ دونوں طرف سے ضرورت ہے اور ریکوائرمنٹ بھی ہے اور اس رشتے زوجیت کا تقاضا بھی ہے. بات کو تھوڑا سا اور آگے بڑھائیے. مرد پر واجب ہے کہ وہ نان نفقہ دے گا. اچھا یہ جملہ پھر غلط ہے. یوزلی ہوتا ہے کہ مستورات کی جانب سے مائی منی از مائی منی از منی از آلسو مائی منی. غلط. جب آپ بنیاد ٹیڑھی رکھتے ہیں نا پیار محبت میں ہی آگے صحیح اس کے آگے ریپرکشنز بہت خطرناک ہوتے ہیں. فرض کیجئے کہ وہ $100,000 جو ہے وہ کما رہا ہے سال کے اور سوشو اکنامک آپ کے لیول کے اعتبار سے 30,000 نا نفقہ ہے سال کا. 70,000 اس کا ہے. بغیر اجازت کے استعمال نہیں ہو سکتا. بلکہ حدیث میں آیا ہے. حدیث میں آیا ہے کہ خاتون کو کیوں حدیث کا لفظ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کنجوس کا لفظ ہے. ایک خاتون کو شوہر کا مال استعمال کرتے ہوئے بخیل اور کنجوس ہونا چاہیے. یہ امام نے فرمایا یعنی اتنا زیادہ کیئرفل ہو. پھر آپ کی مرضی ہے کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ بس ہم نے تو بلینک چیک دیا ہوا ہمارا تو کریڈٹ کارڈ انہیں کے پاس ہوتا ہے. پھر آپ نے خود بھگتنا ہے بعد میں جا کے. میں کچھ نہیں کہہ سکتا. ہر چیز حد اعتدال میں ہوتی. حد اعتدال میں صراط مستقیم کے ماننے والے نہ افراد نہ تفرید صراط مستقیم پر رہیے. اور مثال کے طور پر نہ گھر کا سسٹم ایسا ہونا چاہیے کہ صرف شوہر کو خوش کرنا ہے بس اس کا خیال ہے باقی پورا گھر جائے مثلا جہنم میں. نہ یہ سلوگن صحیح ہے کہ ہیپی وائف ہیپی لائف. آپ کو اگر وہ سلوگن بنانا ہی ہے ہیپی اسپاؤس ہیپی ہاؤس. اگر کسی انگلش سلوگن کا آپ کو شوق ہے تو یہ دے دیتا ہوں میں آپ کو. اگر میری انگریزی کو خاص نہیں ہے کہ میں کہہ رہا ہوں کہ میں دے دیتا ہوں. اس لیے کہ جب دونوں کی خوشی کا باہم خیال ہوگا یعنی میوچل ریسپیکٹ اور یہ ضروری ہے بہت. اس لیے کہ جب حد اعتدال سے اور حد متعارف سے آگے نکلتے ہیں تو حتی عجب ہے اسلام نے یہ کہا کہ اگر تمہارا ویسے تو طلاق کے لیے آیت ہے لیکن میں اس کو کانفلکٹ کے لیے مثال بنا کے پڑھ رہا ہوں. سورہ بقرہ میں فرمایا کہ لا تنسوا الفضل بینکم. دیکھو تمہارا اس وقت جو جھگڑا ہو رہا ہے نا ایک دوسرے کا جو فضل ہے جو ایک دوسرے پر تم نے کیا ہوا ہے اس کو فراموش نہیں کرو. کچھ اس نے تمہارے ساتھ بھلائی کی ہے کچھ آپ نے اس کے ساتھ بھلائی کی. ایک دوسرے کا جو فضل ہے اس کو نہیں بھلاؤ. لا تنسوا الفضل بینکم آپس میں نہیں بھلاؤ کہ تم نے ایک دوسرے کے ساتھ کوئی بھلائیاں کی بھی ہیں. کتنا پریکٹیکل اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دستور دیا.
پھر مثال کے طور پر سورہ نساء میں فرمایا کہ اگر کہیں تم اس حد تک پہنچ گئے, لیکن سب سے پہلی بات یہ کہ اگر کہیں کانفلکٹ ہوتا ہے ایٹ دا ویری بگننگ آپ کسی کو انوالو نہ کریں, خود حل کریں. لیکن ایک مرحلہ آتا ہے کہ شاید پھر جا کے بعد میں, کیونکہ قرآن نے یہ کہا کہ اگر تم سیپریشن تک تقریباً پہنچ چکے ہو تو حکمن من اہلی و حکمن من اہلہ, ایک تمہاری جانب سے ایسا حکم کہ جو جسٹ ہو لیکن ہو تمہاری طرف, ایک ان کی جانب سے کوئی ایسا حکم کہ جو جسٹ ہو لیکن ہو ان کی طرف. ہو سکتا ہے بہت ساری باتیں آپ وائف سے سن رہے ہو آپ کو برا لگ رہا ہو کہ مجھے کیوں ایسا کہہ رہی ہے, لیکن وہ جو میڈیٹر کہے گا اگر وہ انصاف کے ساتھ کہہ رہا ہے تو آپ کا دل اس کی جانب سے شاید اتنا زیادہ چونکہ سخت نہیں ہوگا تو آپ سوچیں گے. ہو سکتا ہے آپ سے کہے کہ نہیں یار یہ آپ کی بات فیئر نہیں ہے, وائف کہے گی تو آپ نہیں مانیں گے, یہ ہسبینڈ کہے گا وائف سے تو وہ نہیں مانے گا, لیکن کوئی میڈیٹر کو مان جائے گا. ضروری نہیں کہ کوئی مولانا ہو, کوئی ایسے کہ جن پر آپ ٹرسٹ کریں, آگے بڑھیں. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک وعدہ کیا, فرمایا کہ اگر تم دونوں چاہو کہ اصلاح ہو جائے, یہ اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں, تو اللہ کا وعدہ یہ ہے کہ اللہ تمہیں اس اصلاح میں کامیابی عطا کرے گا اگر تم دونوں صدق نیت سے چاہو. اللہ نے وعدہ کیا. مسئلہ یہ ہے کہ ہم اختلاف ہوتا ہے تو اللہ سے رابطہ کرنے کے بجائے پہلے لوئر سے رابطہ کرتے ہیں کہ مجھے تو ٹھیک کرنا ہے, اسے اس حد تک آگے نہ بڑھیں. جدا ہونے کے بھی کچھ آداب ہوتے ہیں. مثلا مرد ہے, اس نے کہا کہ مہر تو کہیں لکھا بھی نہیں, ڈاکومنٹڈ تو ہے نہیں, اس پہ تو لیگل دینا ہی نہیں, جاؤ چھٹی کرو. یا خاتون ہے, اس نے کہا کہ اب چونکہ یہ معاملہ ہو رہا ہے تو اس کو میں سڑک پر لے کر آؤں گی, دیکھتی ہوں کیا ہوتا ہے, اس کے گھر پہ قبضہ کروں گی, اس کے ایسٹس پہ قبضہ کروں گی, چونکہ مجھے بہت سی جگہوں سے رائٹس ہیں. اچھا ٹھیک ہے, آپ بیٹل جیت جائیں گی, اللہ سے وار ہار جائیں گی. تو ڈاکومنٹڈ ہے یا نہیں ہے, آپ کا اللہ ہے یا نہیں, بینی و بین اللہ جو بات ہے. ہاں اگر کسی کا گھر میں کوئی پروپوشن ہے, حق ہے, اس کا حق ہے. ادروائز یہ کہ اگر غیر شرعی طریقے سے چھینا, اس کے بعد پھر اس میں مجلس بھی ہوتی ہے, اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے کامیابی عطا کی, شکرانے کے طور پر ذکر امام ہو رہا ہے. اس کی مثال بالکل ویسی ہے, کسی ایک فیلڈ کی بات نہیں کر رہا, لیکن جگہ میں نے ایک مثال پڑھی. ایک گوالا تھا کہ جو اچھی طریقے سے دودھ میں پانی ملا رہا تھا, اور جب وہ سب کچھ کر چکا تو پھر بیٹھ کے پانی پینے لگا. تو کسی نے کہا بیٹھ کے کیوں پانی پی رہا ہے, سنت رسول ہے کہ بیٹھ کے پانی پینا چاہیے, سنت رسول ہے کہ بیٹھ کے پانی پیو. تو پھر اس گھر میں نماز جائز نہیں, کیونکہ غصبی ہے, مجلس کی کیا بات, نماز ہی جائز نہیں. ایک اور تھوڑی سی گزارش, اگر کیونکہ ہر بات میں کم از کم 5-10 منٹ کی تفصیل تو ہو سکتی ہے, لیکن میں چاہ رہا ہوں کہ ایک ایک بلٹ پوائنٹ کافی ہے. کیونکہ کبھی خاتون, کچھ خواتین ہوتی ہیں جو اپریسڈ ہوتی ہیں اور کچھ ہوتی ہیں جو وشیس ہوتی ہیں, دونوں ہیں, دونوں طرف سے معاملہ ہے, مطلب ان کی نیت کچھ اور ہوتی ہے. میں صرف اتنا عرض کرنا چاہ رہا ہوں, ایک چھوٹی سی گزارش, اگر آپ کی فزیکل اینڈ مینٹل ہیلتھ اس بات کی اجازت دیتی ہے تو کثیر العیال ہونا چاہیے. یہ جو ہے ایک کے بعد ابھی نہیں, دو کے بعد کبھی نہیں, یہ اسلامی نعرہ نہیں, یہ میں جوانوں سے کہہ رہا ہوں. ہمارے پیرنٹس سے ان کے 4-5-6 بچے تھے, کم ہوتے ہوتے 2-3 پر آ گئے, آگے اگلی جنریشن میں کیا ہونے والا خدا جانتا. کثیر العیال ہونا چاہیے, اگر آپ کی فزیکل مینٹل ہیلتھ اجازت دیتی ہے اس بات کی تو یہ بہتر ہے. یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ ہمارے صاحب 2 ہی بچے ہو تو ہم تربیت اچھی کر لیں گے, تربیت اچھی کرنے کے لیے اپنے بچوں کو بہن بھائی دیں, اس میں پوری داستان ہے. وہ آج کی دنیا کا سسٹم یہ ہے کہ آپ یہاں تشریف لائیں مائگریشن سے, آپ کے بچے کہاں رہنے والے ہیں, کیا ہونے والا ہے, نہیں والا, 2 بچے ہیں, چلے گا اپنی اپنی زندگیوں میں, ماں باپ خود آخر میں پچھتا رہے ہوتے ہیں. اگر کثیر العیال ہیں, کہیں نہ کہیں آپ کا اپنے کسی نہ کسی بچے سے وقتاً فوقتاً تعلق اور رابطہ رہتا ہے, آپ کے لیے اچھا ہے, تربیت ہو جائے گی, خود ہی تربیت ہو جائے گی. تربیت کیسے ہوگی مولانا؟
تربیت ایسی ہوگی کہ جب آپ نے ان کو بہن بھائی دیے ہوئے ہیں تو وہ جان پیٹر ہیری ڈک کے بجائے اپنے بچوں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کھیلے گا نا, تربیت ہو جائے گی. اس کے بعد پھر کزنز ہوں گے, اس کے بعد ضرورت ہی نہیں کہیں, یہی تربیت ہے. ایک بھائی نوحہ پڑھ رہا ہوگا دوسرا بھائی دیکھ کے شروع کر دے گا, ایسے ہی تو ہوتا ہے. ایک بھائی سمیر کا کام کر رہا ہے دوسرا بھائی ساتھ میں لگ گیا, تربیت ہے. اب اگر وہ بھائی ہی وہ اکیلا ہے, اس کے پاس کوئی ہے ہی نہیں ساتھ میں کہ جس کے ساتھ وہ اپنی کوئی بات کرے گا, یا اس سے دیکھ, اس سے وہ لڑے گا بھی, اس سے وہ پیار بھی کرے گا. یہ تو قدرت کا اصول ہے. بات واضح ہے. سبحان اللہ. اللهم صل على محمد. بہت نکلا جا رہا ہے, مجھے اجازت ہے کہ میں مولا علی کا ایک خط سناؤں آپ کو. کیا خانوادہ ہے علی جی بن ابی طالب کا. علی فخر کرتے ہیں, لی الفخر بفاطمہ و ابیہا, کا میرے لیے فخر کا مقام ہے کہ میں بدھول کا شوہر ہوں. سبحان اللہ. علی جیسا قطب عالم امکان جی فخر کرے کہ میں فاطمہ کا شوہر ہوں. ایک نعرہ حیدریہ ہونا چاہیے میرے خیال میں, مل کے لگا لیجیے گا. علی فخر کرے کہ میں حسن اور حسین کا باپ ہوں. علی جس پر ساری سعادتیں, سارے فخر, سارے کمال جس پر ختم ہوتے ہیں, شروع وہیں سے ہوتے ہیں, ختم وہیں پر ہوتے ہیں. بنص حدیث. ایک تو یہ کہ لی الفخر, یہ بھی فرمائے, ایک مرتبہ فرمائے نا زوج البتول, جنگ میں جا کے کہیں مجمع میں علی کے دو رجز ہیں تاریخ میں, ایک یہ کہ میں ابو طالب کا بیٹا ہوں اور ایک یہ کہ فاطمہ کا شوہر ہوں. مجھے جانا ہے خط تک. ایک بات جو ابھی اس سے پہلے والے موضوع میں پیش کر رہا تھا, ابھی اس وقت دماغ میں آئی, میں کہا پڑھ دوں اس کے بعد جاتا ہوں. ایکسپیکٹیشنز اس حد میں رکھیں کہ جو ایک عام متعارف انسانی حد ہے زندگی گزارنے کے لیے. ایک 50 سال کے صاحب تھے, شادی نہیں ہوئی تھی, ان سے پوچھا کہ کیوں شادی نہیں کی. اس لیے کہ جو ایکسپیکٹیشن تھی وہ اس طرح سے تھی کہ مثلا فرض کیجئے کہ کیسی خاتون ہو, فلاں فیملی سے ہوں, اتنی ایجوکیٹڈ ہوں, مثلا اتنا کما بھی لیتی ہوں, اتنی امیر بھی ہوں, اس طرح سے خوبصورتی کے بھی معیار رکھے ہوئے تھے. کہا یہ تھا تو نہیں ہوئی شادی. تو کہا کیوں, خاتون نہیں ملی ایسی؟ کہا نہیں ملی تھی, تو پھر شادی کیوں نہیں؟ کہا ان کی ایکسپیکٹیشن بھی وہی تھی. وہ بھی ویسے ہی تلاش کر رہے, نہیں ہونے والا. توقعات کو انسانی حد میں رکھیں, نہ فرشتے ہیں نہ وہ فرشتہ ہیں, ٹھیک ہے. ہاں لیکن امیر المومنین کا خانوادہ وہ ہے کہ جس کے در پہ فرشتے آتے ہیں اور بھیک مانگ کے جاتے ہیں. مولا علی نے خط لکھا, نجد البلاغہ کا خط نمبر 28 ہے. میں اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں, اگر میرے پاس وقت ہوتا تو میں پورا خط پڑھتا, اس لیے کہ سید رضی نے کہا کہ یہ علی جی بن ابی طالب کا بہترین خط ہے. علی کا خط ہی بہترین ہے. لیکن بہرحال جب انہوں نے اپنے طور پر فصاحت و بلاغت کے اعتبار سے اور کانٹینٹ کے اعتبار سے انہیں فیل ہوا کہ یہ جو میں پڑھ رہا ہوں یہ آخر ہے بس. معاویہ نے لکھا تھا کیا, تم اور ہم جا کر فور فادر سے تو مل جاتے ہیں, آپ کو پتا ہے, تو وہ اس کا ذکر کرتا رہتا تھا, بنی ہاشم, بنی امیہ, اسے اوپر عبد مناف. اگرچہ کب اس میں اختلاف ہے کہ وہ سگے بھائی تھے کہ نہیں تھے, کہ غلام تھا, جن کی پرورش کی, مجھے اس ڈیٹیل میں نہیں جانا, لیکن بہرحال اس کلین سے ہیں. مولا علی نے جواب لکھا اسے, مولا علی نے کہا کہ تم ہمارے برابر کس طرح ہو سکتے ہو؟ کیا کہہ رہے ہیں؟
تم ہمارے برابر کیسے ہو سکتے ہو؟ مولانا نے کہا من النبی و منکم المکذب، نبی ہمارے خاندان میں سے، جھٹلانے والے تمہارے خاندان میں سے. نبی ہم میں سے، جھٹلانے والے تم میں سے. منا سیدہ شباب اہل الجنہ و منکم سیدۃ النار، جنت کے جوانوں کے سردار ہم میں سے ہیں، جہنمی بچے تمہارے خاندان سے. میں قربان ہو جاؤں علی جب نبی طالب علیہ السلام کے اس کلام کے کہ منا خیر و نساء العالمین و منکم حمالۃ الحطب. سیدت النساء العالمین ہم میں سے ہیں، حمالۃ الحطب ابو لہب کی بیٹی کی بیوی تم میں سے. تبت یدا بلہبی متب. پھر فرمایا کہ امام نے کہ ہمارا اسلام تو سبھی جانتے ہیں. سومیا کل امام نے کہا ہر ایک نے، سب کو پتا ہے ہمارے اسلام کے بارے میں، سب کو پتا ہے، اور تمہاری زمانے جاہلیت میں حرکتوں کا بھی سب کو پتا ہے، تم ہم جیسے کیسے ہو؟ اس کے بعد امام نے فرمایا کہ تیرا یہ کہنا، کہ اس نے لیٹر میں لکھا تھا امام، تیرا یہ کہنا کہ میں خلفاء سے حسد رکھتا ہوں، یعنی باب مدینۃ العلم کو جتانا دیا جائے کہ تم حسد رکھتے ہو ان سے جنہیں فاقیہ تم ابا کا مطلب نہیں مانتے. اب جو یہ واقعہ جانتے ہو جانتے ہیں، سورہ عبسہ کی آیت ہے یہ، جو میں نے سورہ عبسہ کی آیت پڑھی آپ کے سامنے، بڑے محترم صاحب ان کے بعد جو مسلمانوں کے یہاں پر ہیں، اور ایک اور مقتدر ہستی، دونوں کا واقعہ ممبر پر موجود ہے، کہ فاقحتوں و ابا، فاقحتوں و ابا کا یہ فاقحہ کا مطلب تو ہے فروٹس، وہ ابا نہیں معلوم. جو علی کے دشمن ہے نہ انہیں عربی والا ابا معلوم ہے نہ اردو والا ابا معلوم ہے. جن کی اوقات یہ ہے وہ علی ان سے حسد کریں گے. بھائی ہے کہ آپ کے پاس علی آپ سے حسد کریں گے؟ تو خیر مولا علی علیہ السلام نے پھر سمجھایا تھا کہ فاقحتا ہوں ابا کا مطلب کیا ہے، جب یہ واقعہ پیش آیا اگر سے کہ اگلی آیت پڑھ لی ہوتی تو سمجھ میں آ جاتا. متاع لکم ولی انعامکم، یہ جو ہم نے ذکر کیا ہے، ایک تمہارا کھانا ہے ایک تمہارے چوپایوں کا کھانا ہے. فاقحہ کا مطلب ہے فروٹ، ابا و فاقحتا ہوں و ابا اس کا مطلب ہے چارہ گھاس، اس لیے ایک تمہارا کھانا ہے ایک تمہارے انعام کا یعنی چوپایوں کا کھانا ہے. تفصیل میں کیا جاؤں میں، بس امام نے کہا کہ اگر تو یہ کہہ رہا ہے کہ میں ان سے حسد کرتا ہوں تو پھر فرض، ابھی فرض کی بات نہیں، امام نے خود کہا کہ بالفرض اگر میں اس طرح سے تھا بھی، نعوذ باللہ من ذلک، میں خود یہ کہہ رہا ہوں، لیکن علی نے چونکہ ایک مثال دی، تو امام نے کہا اس ظلم کا تجھ سے کوئی تعلق ہی نہیں، تجھ سے کیا تعلق ہے اس بات کا بھائی، مطلب ہوا یوں، اگر معاملہ ان سے ہے تو تمہارے سے کیا تعلق؟ یہ امام نے کیوں کہا؟ بات سے بات نکل رہی لیکن ایک بہت امپورٹنٹ بات آ گئی، ذرا غور سنیے. ایک جگہ نہج البلاغہ کی ایک تحلیل دیکھ رہا تھا میں، اس میں ایک بات تھی، مولا علی علیہ السلام کے جتنے لیٹرز ہیں نا، آپ ان سارے لیٹرز میں دیکھ لیجئے جو حاکم شام کو اسپیشلی لکھے، ان لیٹرز میں کبھی بھی لکھ کر علی نے اسے نہیں دیا کہ میں خلفاء کے بارے میں کیا رائے رکھتا ہوں، ورنہ عثمان کے کرتے کی طرح ایک اور خط بن جاتا ہے، لکھ کے نہیں دیا گیا، تقریر میں کہا. بہت امپورٹنٹ ہے، دشمن کو لوز بال نہ دیں. ایک خط نہیں ہے ایسا جس میں مولا نے لکھ کر ڈاکومنٹ کر دیا ہو، اس زمانے میں تقریر میں کہا، دعاؤں میں دعائے سلامی قریش میں بیان کیا، علی کے مخصوص چاہنے والوں نے لکھ لیا، آگے بڑھ گئی بات، ہدایت پہنچ گئی، اسے موقع نہیں دیا کہ وہ اس کو یوز کرے. جی پھر اس کے بعد اس نے ایک طنز کیا تھا امام پر، اس نے کہا تھا کہ علی تمہیں تو ویسے کھینچا گیا ہے، اس کا تعلق مصائب سیدہ سے، تمہیں تو ویسے کھینچا گیا ہے کہ جیسے اونٹ کو نکیل ڈال کر کھینچا جاتا ہے. امام نے کہا کہ یہ جو تو نے لکھا ہے
کہ مجھے ایسے کھینچا گیا جیسے اونٹ کو نکیل ڈال کر کھینچا جاتا ہے تاکہ مجھ سے بیعت لی جا سکے, تو خدا کی قسم تو نے میری مذمت کرنا چاہیے لیکن اصل میں میری تعریف کر دی ہے. خدا کی قسم یہ جواب علی کے سوا کو دے نہیں سکتا. اللهم صل على محمد. امام نے کہا تو مجھے رسوا کرنا چاہتا تھا, خود رسوا ہو رہا ہے. اس لیے کہ وما علی المسلم من غزازت فی ان یکون مظلوما, ایک مسلمان کے لیے کوئی شرم کی بات ہی نہیں ہے کہ وہ مظلوم قرار پائے. کیا بات ہے. تو یہ نجد البلاغہ کا خط نمبر 28 ہے, اسے جا کر ایک دفعہ دیکھیے گا, آپ کو ریکال ہو جائے گا. اس میں اور بھی بہت ساری باتیں ہیں, میں نے مخصوص حصہ پڑھا ہے. یعنی امام علیہ السلام کہنا چاہتے تھے کہ میرے لیے آسان تھا کہ میں تلوار کھینچ لوں لیکن پیغام آگے نہیں پہنچتا, تو میں مظلوم بن گیا. اور ایک مسلمان کے لیے کوئی شرم کی بات نہیں کہ وہ مظلوم بنے. یہ تو نے میری تعریف کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. بس عزیزوں, آج تھوڑے سے مصائب کا بیان اس لیے بھی ایک حد تک ہماری گفتگو میں وہ حق ادا ہو کرنا چاہتا ہوں کہ شب شہادت زہرا ہے, ماتمداری بھی ہوگی یقیناً. تو انشاءاللہ ہم فضیلت کے وقت ہی میں نماز بھی پڑھیں گے انشاءاللہ, اور چونکہ فضیلت کا وقت کچھ دیر تک رہتا ہے تو اتنا تحمل فرما لیجیے گا. اور جو عشاء کی فضیلت ہے وہ تو پھر قطن رہے گا. اور کبھی کبھی کوئی موقع ایسا آ جاتا ہے کہ جب شب شہادت ہے تو جو فضیلت کا وقت بھی آپ حاصل کر ہی لیں گے انشاءاللہ, تو حق یہ ہے کہ ایسے ماتم ہو کہ امام زمانہ علیہ السلام راضی ہوں. سبحان اللہ. میں چاہتا ہوں کہ آج دربار سے شروع کروں. میں کیا کہوں, اگر پاکستان میں ہمارے جو سادہ افراد گاؤں دیہات کے ہوتے ہیں ان کی لینگویج میں کہوں تو فاطمہ کو کچہری میں جانا پڑا. اللہ کو اللہ. ایک اہل سنت جج تھے پاکستان میں ہائی کورٹ کے, اور ان کے سامنے ایک ملزمہ کو لایا جا رہا تھا, اس کا نام ملزمہ کا فاطمہ تھا, فاطمہ کو حاضر کیا گیا. قلم چھوڑ دیا اور چلے گئے. کہا فاطمہ کا نام عدالت میں. یہ امام صادق علیہ السلام کہتے تھے کہ اگر تو نے بیٹی کا نام فاطمہ رکھا ہے تو اس پر ہاتھ نہیں اٹھانا, اس پر ملامت نہیں کرنا, اسے برا نہیں کہنا, نام جس بیٹی کا فاطمہ ہو فقط. تب رسول اللہ کی بیٹی کے ساتھ کیا ہوا, یا اللہ. جب اس بیوی پر سب سے بڑا ظلم یہ ہے کہ جب دربار میں گئی ہیں تو بی بی کھڑی ہے, باقی بیٹھے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ فاطمہ کو ثبوت ہے تمہاری بات کا, کوئی ثبوت ہے. یا اللہ. تو بی بی نے ایک تحریر پیش کی تھی, اس تحریر کو ایک شخی نے چھیننا چاہا. یا اللہ. میں نے اس کیا, میں چاہتا ہوں کہ مسائل تھوڑے سے پڑھوں اگر آپ ساتھ دیں. تھوڑا سا ہم وقت سے ایکسیڈ کریں گے, لیکن میں نے کہا کہ انشاءاللہ وقت سے ایکسیڈ کریں گے بھی نماز کے معاملے میں تو ہم نماز تو انجام پائے گی, تو اس پہ آپ فکر نہ کیجیے گا. کہ کوئی تحریر ہے, کوئی ثبوت ہے. سیدہ کے پاس ایک تحریر تو تھی لیکن دینا نہیں چاہتی تھی اس کے ہاتھ میں. آپ قرآن اسے دیتے ہیں نا جس کا ادب اور احترام اسے پتا ہو. اس نعیم نے فضا میں ہاتھ بلند کیا فاطمہ کے سامنے. اب میں اسے آگے نہیں پڑھوں گا. تحریر لے کر فاطمہ کے سامنے اسے پارا پارا کرنا شروع کیا. ایک ذاکر تھے کہ جو پاکستان میں مسائل پڑھتے تھے اور وہ مثال دیتے ہوئے اپنے پاس سے ایک پرچہ نکالتے تھے اور اسے ٹکڑے ٹکڑے کر کے زمین میں پھینک دیتے تھے, اور اس کے بعد خود اٹھتے تھے اور آتے تھے اور پوچھتے تھے کہ کتنا وقت لگا. تو لوگ کہتے تھے کہ 10 سیکنڈ, 15 سیکنڈ, 20 سیکنڈ. تو نے کہا کہ یہ جو فاطمہ چنتی رہی نا تحریر, اس میں بوڑھی ہو گئی بس فاطمہ. یا اللہ. دیکھیں پتھر کا دل نہ آپ کا ہے نہ میرا ہے. آج شہادت زہرا ہے, حسین یتیم ہونے جا رہا ہے.
یا اللہ ایک جملہ پڑھتا ہوں کہ جو شہید ناصر عباس صاحب کی کلپ میں دیکھا, ان سے میرے بہت سارے علمی اختلافات ہیں, لیکن میری اس بیان سے عقیدت ہے کہ جو خلوص کے ساتھ بی بی فاطمہ کے مسائل پڑھے. تو انہوں نے ایک جگہ یہ بیان کیا تھا کہ ایک شخص سے پوچھا انہوں نے, عام دیہات میں چیزیں بیچنے والا, کہ شیعہ کیسے ہوئے. اس نے کہا کہ جہاں کہیں مجمع ہوتا تھا تو میں اپنی ریڑی لگا کے وہاں کھڑا ہو جاتا تھا بیچنے کے لیے چیزیں. ایک جگہ شیعوں کی مجلس ہو رہی تھی, میں باہر کھڑا ہو گیا, بچے کو ایک چیز دی, پیسے دینے میں اس نے دیر کی, ذاکر کی آواز آ رہی تھی کہ فاطمہ دربار میں گئی. میں نے سنا فاطمہ دربار میں گئی اور خالی ہاتھ واپس آئی. کہتے ہیں فوراً اپنے علاقے محلے پہنچا, جب ممکن تھا اپنے مسجد کے مولانا سے ملاقات کی اور اس کے سامنے قرآن رکھا اور کہا, قرآن پر ہاتھ رکھ کر یہ کہنا کہ جو میں کہہ رہا ہوں ہاں یا نہ میں جواب دینا بس. پہلا سوال یہ ہے کہ فاطمہ دربار میں نہیں تھی کیا؟ اس نے کہا کہ شیعوں نے گمراہ کیا ہے. کہا میں شیعوں کی بیٹی کی بات نہیں کر رہا, میں محمد کی بیٹی کی بات کر رہا ہوں. فاطمہ گئی تھی کیا دربار میں؟ کہتے ہاں گئی تھی. کہا بتاؤ خالی ہاتھ واپس آئی تھی یا نہیں؟ کہتا یہ بات چھوڑو, ان کا حق نہیں تھا. کہا میں حق نہیں تھا نہیں پوچھ رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں محمد کی بیٹی دربار سے خالی آئی تھی یا نہیں. میرے گھر پر دشمن کی بیٹی آ جائے تو اس دشمن کی بیٹی کی خاطر میں اپنا حق چھوڑ دیتا ہوں. تمہارے دربار میں محمد کی بیٹی آئی ہے اور تم یہ پوچھ رہے ہو کہ حق تھا یا نہیں تھا؟ یا اللہ. عزیزوں بس سمجھ میں آ گیا نا زہرا کیوں گئی تھی. کہنا چاہیے 11 اماموں کی محنت ایک طرف اور زہرا کی یہ 4 گھنٹے کی محنت ایک طرف. یا اللہ. تو بی بی گئی دربار میں اور دیکھیں حضرت مریم وہ نعمت زوجیت سے محروم رہی نا حضرت مریم, لہذا ان کے لیے شاید یہ ادراک نہ ہو پائے کہ جب شوہر کا حق چھینا جائے تو زوجہ کس تکلیف میں ہوتی ہے. یہ فاطمہ زہرا جانتی ہیں کہ جب علی کا حق چھینا جائے. یا اللہ. دربار سے بوڑھی ہو کر واپس آئیں, چہرے پر زخم بھی تھا. ایک عالم کا واقعہ ہے کہ امام زمانہ سے پوچھا مولا کون سی خاک آپ کو عزیز ہے؟ کہا خاک شفا کے ساتھ وہ خاک کہ جو میری ماں فاطمہ کی چادر میں لگ گئی جب فاطمہ مدینہ کی گلیوں میں گرتی رہی. اب کوئی اس کے بڑھ کے کیا پڑھ سکتا ہے؟ اے سیدوں آپ کے یتیم ہونے کی شب ہے. بس سیدہ جانتی ہیں کہ علی کی تکلیف کیا ہے, لہذا علی کی گردن میں جب رسی باندھ کر لے گئے تو سلمان سے بار بار علی کہتے تھے کہ جاؤ جا کر زہرا کو کہو بالوں کو پریشان نہیں کرنا. شہزادی نے ہاتھ بلند کیے ہوئے تھے, سلمان کمال تضرع و زاری سے گئے, کہا کہ بی بی آپ کے شوہر کا حکم ہے, بد دعا نہیں کیجیے گا. کہا سلمان میں فاتح خیبر کو ظالم نے کیسے دیکھوں؟ آپ کے شوہر کا حکم ہے, آپ کے امام سیدہ سلام اللہ علیہ جب گھر میں سے واپس آئی نا گھر, تو اب بی بی کہتی تھی کہ اب میں کسی سے نہیں بولوں گی. دربار سے جب واپس آئی تھی نا حق نہیں دیا کہ اب میں کسی سے بات نہیں کروں گی, کوئی نہ آئے میرے گھر پر. بس بار بار یہ پوچھا کرتی تھی کہ مسجد میں اذان کیوں نہیں ہوتی. کہ بی بی وہ بلال چلے گئے آپ کے بابا کی وفات کے بعد. کہ بلال جہاں کہیں صحراؤں میں ملے ان سے کہنا کہ محمد کی بیٹی نے سلام بھجوایا ہے اور یہ خواہش ہے کہ بلال ایک مرتبہ پھر ویسے اذان دو. بس حکم بعثت الرسول آیا, بلال واپس آئے, آ کر سیدہ کی چوکھٹ پر سلام کیا, کہ آپ کا حکم آئے بی بی اب میں اذان دوں گا. اور اب جو بلال نے اذان دینا شروع کی اللہ اکبر اللہ اکبر, تو سیدہ کی نگاہیں ڈھونڈنے لگی کہ جب اذان کی آواز آتی تھی میرے بابا تجدید وضو فرماتے تھے, امامہ سر پر رکھتے تھے, ابدی ابا دوش پر پہنتے تھے. یا اللہ. ازواج کے گھر سے آ رہے ہوتے تھے تو فاطمہ کے گھر پہ کھڑے ہوتے تھے, کہتے تھے السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ
फातिमा तड़प रही थी, यहाँ तक के बिलाल ने कहा अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह। कनीज बाहर आई, बिलाल से कहा क्या बिलाल आगे अजान को ना बढ़ाना, इसलिए कि फातिमा बेहोश हो गई है। मैं हाथों को जोड़ के अर्ज करूंगा बीबी, अजान में बाप का नाम सुना नहीं बर्दाश्त हुआ, आपकी पोती सकीना ने अपने बाप को लोगे नज़ा बदले। आप गिरिया करते रहे ना, आप गिरिया करेंगे इंशाल्लाह दिल में और रिकत पैदा होगी। एक गिरिया करने वाले को देखकर दूसरा गिरिया करने लगे, अल्लाह सुभान व तआला उसे अजर और सवाब अदा करेगा। अजर को वाला ज़हरा, दो दिन हुए थे ऐसे कि सलमान नहीं आए फातिमा के घर पर, तो सलमान को पैगाम भिजवाया कि सलमान तुमने भी आना जाना छोड़ दिया। सलमान फौरन हाजिर हुए, कहा बीबी मैं शदीद बुखार में था, आपकी खिदमत में हाजिर नहीं हो सका। बीबी ने दुआए नूर तालीम फरमाई, कहे दुआए नूर बड़ो शिफायाब हो जाओगे, लेकिन सलमान हमारे दर पर आते जाते रहा कर। कोई फातिमा को तसल्ली होती थी कि जब सलमान अबू जरा बस अजीजों वो दिन आ गया कि जब घर का सारा काम किया, खुद घर में झाड़ू दी, बच्चों के लिए खाना तैयार किया, तो मौला अली ने पूछा कि आज मिजाज में कुछ खैरियत है? कहा कि बस कल रात को बाबा को देखा था ख्वाब में कि अब फातिमा तुम मुझसे मुल्हक होने वाली हो, तो मैंने अपने बच्चों के लिए खाना तैयार कर लिया है, इंतजाम कर लिया है। अस्मा बिन के उमैस से कहा कि मैं हुजरे में हूँ, जब तक तस्बीह की आवाज आए समझना फातिमा जिंदा है, जब आवाज आना बंद हो जाए समझना सैयदा दुनिया से रुखसत हो गई है। बच्चे जब कुछ देर बाद आए, मैंने ये फिकरा जो अब पढ़ने लगा हूं अल्लामा रशीद तुराबी साहब अल्लाह मकामहु से सुनाया, बच्चे जब वापस आए तो चूंकि दरवाजा बंद था और उसमें जंजीर लगी हुई थी, बच्चों ने कहा कि हम माँ के पास जाना चाहते हैं। अस्मा ने कहा कि खाना खा लीजिए पहले, कहा आपने कभी देखा है कि हमने माँ के बगैर खाना खाया हो? तो हुसैन जाने लगे तो जंजीर थी, अस्मा कहती मैंने जंजीर लगाई हुई थी इसलिए कि बीबी ने मना किया था किसी को आने ना देना। कहा ऐ शहजादों आपकी वालदा ने मना फरमाया था कि किसी को आने ना दूं। तो हुसैन की आंखों में आंसू आ गए, क्या हमें भी मना फरमाया जाए ऐसा? तो अस्मा कहती है मैंने सोचा कि ये तो वो शहजादे हैं कि जिनकी आंखों में आंसू रसूल अल्लाह नहीं देख पाते थे, लिहाजा मैंने जंजीर इधर खोल दी। तो हसन और हुसैन आगे बढ़े और अपने आप को माँ के ऊपर गिरा दिए। या अल्लाह, अब कुछ ये जबान हाल भी पढ़ रहा हूं, कुछ ये है कि अम्मा हमसे कलाम करो, हमसे बात करो। गोया ये कहूं कि हुसैन ने कहा होगा अम्मा तीसरी शाबान को जैसे मुझे गोद में लेकर सुलाया था अम्मा एक बार अम्मा और अम्मा मुझे थपथपाओ अम्मा। शायद एक जुमला ये भी कहो कि अम्मा आपके दिल में मोहसिन के लिए बहुत सी लोरियां रह गई होंगी ना, वो हुसैन को सुना दो अम्मा। या अली, अब सैयदा फिर आई मख्तल में, जब हुसैन मख्तल से गिर रहा है संभालो हुसैन को, या फातिमा रिदा में छुपा लो हुसैन को। उस वक्त हुसैन ने कहा होगा कि अम्मा मेरी पसलियां भी टूटी हैं आपकी तरह, अम्मा मैं उठ नहीं सकता, गोदी में छुपा लो अम्मा। क्या आलम होगा कि जब सैयदा के सामने हुसैन ने हाथ फैला कर कहा होगा अम्मा। कयामत में लिहाजा जब फातिमा आएंगी तो चेहरे पर लहू होगा और हुसैन के मुहिब्बों को चुनना शुरू करेंगी। ये मैंने कुछ आखिरी अहवाल बयान कर दिया, एक जुमला मुझे कहना है। देखे मैं मसाइब तो नहीं बदल सकता, क्योंकि शब शहादत है इसलिए कह रहा हूं कि अब हसन और हुसैन फौरन पहुंचे मस्जिद में अली को इत्तला देने कि लकत मातत उम्मुना, हमारी माँ दुनिया से चली गई। अली उठे, गशी दारी हुई, पता नहीं एक जुमला है तारीख में एक मरतबा के अली पर इस वक्त गशी दारी हुई और फरमाया कि मेरी कमर टूट गई आपके जाने से। जो हुसैन ने अब्बास के लिए कहा था ना, वो अली ने कहा है जहरा आपके जाने से अली शिफ ने अभी तारीफ की कमर टूट गई है। एक जुमला और मुझे कहने थे, अली गिरते पड़ते जब फातिमा के पास पहुंचे तो फरमाया कि मैं अबुल हसन कह रहा हूं कलाम कीजिए, आवाज ना आई। मैं अमीरुल मोमिनीन, आवाज ना आई। क्या मैं गरीब अली चाहता हूं आप मुझसे बात करें? जहरा ने आंखें खोली, कह अली दुनिया अल्लाह ने मुझे आपके सुपुर्द किया ताकि दुनिया और आखिरत में आपकी जौजा बनकर रहूं। फातिमा शर्मिंदा है कि आपकी खिदमत नहीं कर पाई,
लेकिन मेरे बाद दूसरा इज्तिवाज कीजिएगा ताकि मेरे बच्चों को माँ की कमी महसूस ना होने पाए। और ए अली मुझे रात में दफन कीजिएगा, रात ही में मेरा जनाजा पढ़ाइएगा, उन लोगों को शिरकत की इजाजत न दीजिएगा जिन्होंने फातिमा को नाराज किया है। ये कहकर सैयदा की हिज्जिया बन रही और सैयदा दुनिया से चली गई। जैसे ही सैयदा दुनिया से रुखसत हुई तो रिवायत में है कि जिस घर में कोई मैयत हुई हो तो आवाज के साथ गिरिया होता है ना, अली बच्चों से कहते थे आहिस्ते रोना, मदीने वालों को खबर ना होने पाए। हसन और हुसैन अपने मुंह को गिरेबान में झांक कर सिसकियों के साथ रोते थे। अली ने अस्मा बिन्त उमैस के साथ गुस्ल देना शुरू किया। मेरा आखिरी जुमला, फातिमा का जनाजा, अली मिर्ज़ा ने ताले में गुस्ल दे रहे थे, फातिमा खैमर चीख मार कर बाहर आए, कहा अस्मा मैंने फातिमा का चेहरा सियाह देखा, पसलियों का टूटा हुआ देखा, थप्पड़ का निशान देखा फातिमा के। मैं कहूंगा बीबी ज़ैनब ने गिरिया किया होगा। अली ने कहा ना बेटी इतना याद रख, तेरी माँ ने एक काजियाना खाया था, तुझे करबला से डूबा, फातिमा की बेटियों ने इतने काजियाने खाए। या ज़हरा मातम ज़हरा।